السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یقیناً میرے محبین اور میرے سامعین اور مستمعین اور ہمارے ساتھ اللہ کے لیے محبت کرنے والوں کے لیے تو یہ بہت بڑی خوشی کی خبر ہوگی کہ الحمدللہ عبد المنان راسخ چینل کا آغاز یہ یوٹیوب پہ کر دیا گیا ہے، جس میں ہم آپ کی علمی پیاس بجھانے کی بھرپور کوشش کریں گے، بالخصوص ہم روحانی مسائل میں آپ کی پوری رہنمائی کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ فقہی مسائل جو کہ درجنوں ہمارے تک پہنچتے ہیں وہ ہم انشاءاللہ اللہ کے فضل سے قرآن و حدیث کی روشنی میں ان کے جوابات پیش کریں گے. تو تمام بھائی ہمارے اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں، شیئر بھی کریں، آگے بھائیوں کو دعوت بھی دیں، خود بھی سنیں. چھوٹے چھوٹے کلپس ہوں گے انشاءاللہ اور بہت ضروری ہوں گے، زندگی کا رخ بدلنے والے ہوں گے. اس سلسلہ میں تعاون کیا ہے ہمارے ساتھ ہمارے درینہ ساتھی محبوب عالم، کے لیے بھی دعا گو ہوں، اللہ ان کو بھی عزت دے. اور دیکھیں، یہ فحاشی کا دور ہے، آوارگی کا دور ہے، بے رہ روی کا دور ہے، لوگ بھٹک رہے ہیں. اور سب سے بڑا ظلم یہ ہے کہ اللہ کی قسم لوگ سوشل میڈیا پہ آ کے، نیٹ پہ، چینلز پہ آ کے لوگوں کو بناوٹی دین بتلا رہے ہیں، بناوٹی دین، من چاہی قرآن کی تفسیریں کرتے ہیں، کفر کرتے ہیں دین کے نام پر، دکانداری کرتے ہیں دین کے نام پر. تو ہم نے پورے درد فکر منہج کے ساتھ یہ قدم اٹھایا ہے، تو آپ ہمارے ساتھی بنیں، ہمیں دعا میں یاد رکھیں اور سب سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور شیئر کرنا نہ بھولیں. میں امید رکھوں گا کہ انشاءاللہ انشاءاللہ آپ ہمیں دعا میں بھی یاد رکھیں گے اور ہماری اس دعوت میں آپ ہمارے ساتھی بنیں گے. اللہ مجھے اور آپ کو اور ہم سب کو اپنے دین کے لیے قبول فرمائے، اللہ ہماری محنتیں قبول فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی ہم کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوض سے جام نصیب فرمائے اور جنت میں آپ کا ساتھ نصیب فرمائے. جزاکم اللہ خیر. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.